السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون، صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے انسان کو حاجتوں کا پتلا بنایا ہے، خود اللہ جل شانہ تمام حاجتوں سے مستغنی ہے. واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ جل شانہ بے نیاز ہیں اور تم سب کے سب محتاج ہو. اس لیے انسان حاجتوں کا پتلا ہے، ہر وقت انسان کو کوئی نہ کوئی حاجت پیش آتی ہے. کبھی اس کو گرمی لگ رہی ہے، کبھی اس کو سردی لگ رہی ہے، کبھی اس کو کھانے کی حاجت ہے، کبھی اس کو لباس کی حاجت ہے، اس کو فلاں تکلیف ہے، اس کو فلاں راحت چاہیے. انسان کو حاجتیں ہی حاجتیں درپیش ہیں، اور اللہ رب العزت نے حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو، بندوں کو، اپنے بندوں کو دعا کی طاقت عطا فرمائی ہے کہ بندے اللہ سے دعا کے ذریعے اپنی حاجتیں پوری کروائیں. اس لیے کہ سب کو دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے، جس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، اور جو لامحدود خزانوں کے مالک ہیں، جو مانگنے پر خوش ہوتے ہیں اور نہ مانگنے پر ناراض ہوتے ہیں. اس اللہ تعالیٰ سے مانگنا اللہ رب العزت کی رحمت کا دروازہ دعاؤں کے ذریعے سے کھٹکھٹانا. رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، اللہ رب العزت نے جہاں رمضان کو بیان فرمایا اور اعتکاف کو بیان کیا، تو رمضان اور اعتکاف کے درمیان میں اللہ تعالیٰ نے دعا کے بارے میں قرآن پاک کی آیت کو، قرآن پاک میں ایک آیت کو نازل فرمایا. اس لیے دعا اور رمضان روزے کے ساتھ اس کی مناسبت ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ للصائم عند فطره دعاء مستجاب، روزے دار کے لیے روزہ کی افطاری کے وقت دعا قبول کی جاتی ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ صبح اور شام میں سے ایک وقت روزے دار کی دعا کو قبول کیا جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چند اعراب لوگوں نے، دیہات کے لوگوں نے سوال کیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی ذات ہم سے دور ہیں یا قریب ہیں؟ دور ہیں تو ہم پکار کے پکاریں، اونچی آواز سے پکاریں، اگر قریب ہیں تو سرگوشی میں پکاریں. اس پر قرآن پاک کی آیات نازل ہوئیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب میرے بندے آپ سے پوچھتے ہیں کہ اللہ جل شانہ دور ہیں کہ اونچی آواز سے پکاریں، یا قریب ہیں آہستہ آواز سے پکاریں، تو ان کو جواب دے دیں فَإِنِّي قَرِيب، میں بڑا قریب ہوں. اور اللہ جل شانہ کتنے قریب ہیں؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں. اللہ اتنے قریب ہیں بندے کے. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي، اور میں دعائیں قبول کرتا ہوں جب مجھ سے مانگا جائے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، لہٰذا تم بھی میرے احکامات پر عمل کیا کرو. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، مجھ پہ یقین رکھا کرو. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ وہ لوگ ہدایت کو پا لیں.
تو اپنی دعا کی قوت کو بڑھانا، اپنی دعاؤں کی قوت کو بڑھانا، دعا اللہ تعالیٰ سے تعلق کا بھی خاص ذریعہ ہے کہ جب آدمی چھوٹی چھوٹی حاجتیں اللہ سے مانگے تو اللہ سے ایک تعلق بن جاتا ہے، قربت نصیب ہو جاتی ہے. بندہ بسا اوقات اپنے حالات کی وجہ سے مایوس ہو جاتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیا مانگیں، مانگتے ہیں بہت عرصے تک قبول نہیں ہوتی دعائیں. آدمی بسا اوقات یہ سوچتا ہے اور بسا اوقات اتنے مشکل حالات میں گر جاتا ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ اس میں سے کوئی راستہ نکلنے کا نہیں ہے. تو اللہ جل شانہ نے قرآن پاک میں انبیاء علیہ السلام کی دعائیں بیان فرمائی ہیں، اور وہ دعائیں اس لیے ہیں تاکہ دلوں کے اندر اعتقاد یا یقین پیدا ہو، اللہ تعالیٰ سے امید پیدا ہو کہ اللہ جل شانہ کیسے ہی حالات کیوں نہ ہوں پھر بھی اپنی مدد کرنے پر پوری قدرت رکھتے ہیں. وَنُوحًا اِذْ نَادَى مِن قَبْلُ، اور نوح علیہ السلام کا قصہ بھی یاد کرو، جب انہوں نے ابراہیم علیہ السلام، جو ابراہیم علیہ السلام سے پہلے گزرے ہیں. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنُوحًا اِذْ نَادَى مِن قَبْلُ، حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے مانگا تھا، ساری قوم مخالف ہے اور گنتی کے چند افراد ان کے ساتھ ہیں. اس موقع پر دعوت کی حجت پوری ہونے کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ سے مانگا، یا ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے اللہ زمین پر ایک کافر بھی نہ چھوڑ. فاستجبنا له، ہم نے نوح علیہ السلام کی دعا قبول کر لی. فنجیناہ واہلہ من الکرب العظیم، ہم نے ان کو اور ان کے اہل یعنی تمام مؤمنین کو بہت بہت بڑے دکھ سے، اذیت سے، مصیبت سے ہم نے ان کو نجات دی. وہ وقت یاد کرو، اتنی بڑی قدرت کا اظہار ہوا، پوری زمین کو اللہ نے پانی سے بھر دیا. اے بندے، تیری دعاؤں کی کیا حیثیت ہے؟ کیا میں تیری دعائیں قبول نہیں کر سکتا؟ پوری زمین کو اللہ نے پانی سے بھرا، اس لیے آج تک زمین کا اکثر حصہ پانی میں ڈوبا ہوا ہے، وگرنہ ان سے پہلے زمین کا اکثر حصہ خشکی کا تھا. وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ، اور ایوب علیہ السلام کا واقعہ بھی یاد کرو. بیماریوں میں، تکلیفوں میں گھرے ہوئے اے بندے، بیماریوں سے نہیں نکل پاتے تم اے بندے، اور تم مایوسی میں ہو کہ میری بیماریاں، مجھے بیماریوں سے صحت کیسے ملے گی، تندرستی کیسے ملے گی. دنیا کے طبیب یہ کہتے ہیں کہ لا علاج ہو تم. وَأَيُّوبَ، ایوب علیہ السلام کا واقعہ بھی یاد کرو. اِذْ نَادَى رَبَّهُ، جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا تھا. حضرت ایوب علیہ السلام پر بیماری کے 7 سال ایسے آئے کہ زبان اور دل کے علاوہ سارا جسم تکلیف میں مبتلا تھا. 7 سال اس طرح گزارے، اور اللہ جل شانہ نے ان کے بارے میں فرمایا، اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا، ہم نے ایوب علیہ السلام کو بڑا صبر کرنے والا پایا، یعنی اللہ سے شکوہ نہیں کیا. وَأَيُّوبَ، اور ایوب علیہ السلام کی بات یاد کرو جب انہوں نے یوں دعا مانگی تھی، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ مجھے بڑی تکلیف پہنچی ہے اور آپ تمام مہربانوں سے بڑھ کر مہربانی فرمانے والے ہیں. فاستجبنا له، اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کے لیے جب صحت کا فیصلہ کیا تو یکا یک صحت عطا فرمائی، ایام کے ساتھ نہیں، اتنے دن گزریں گے تو آہستہ آہستہ مرض ٹھیک ہوا، نہیں، یکا یک صحت دی ایک دم. فکشفنا له ما به من ضر، ہم نے وہ تکلیف ان کی دور کر دی. وآتیناہ اہلہ ومثلہم معہم، ان کی اولاد فوت ہو چکی تھی، ہم نے ان کو مزید اولاد عطا فرمائی. ومثلہم معہم، اولاد کی اولاد یعنی پوتے اور نواسے بھی عطا کی ہم نے ان کو. رحمتا من عندنا، یہ ہماری طرف سے خاص رحمت ہے. اور کبھی ذہن میں یہ بات نہ لانا کہ یہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ مدد ہوئی، ہمارے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے. وذکرا للعابدین، ایوب علیہ السلام کی دعا، ان کا تکلیفوں پہ صبر کرنا اور ان کا اللہ سے مانگنا عبادت کرنے والوں کے لیے نصیحت ہے کہ جب مؤمنین بھی اس طرح کی دعائیں کریں گے ہم ان کی دعائیں قبول کریں گے. اور اے مصیبتوں میں گھرے ہوئے بندے، اے تکلیفوں میں گھرے ہوئے بندے،
جس کے سامنے کوئی راستہ نہیں ہے نکلنے کا. وَذَنُّونِ اِذْ ذَحَبَ مُغَاضِبًا. یونس علیہ السلام کا قصہ یاد کرو, مچھلی والے کا قصہ یاد کرو. اِذْ ذَحَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ, کہ جب وہ اپنی بستی سے نکل گئے تھے اور ان کو اپنا ان کا اجتہاد یہ تھا, فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ, ان کا اجتہاد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے اوپر عتاب نہیں فرمائیں گے, وحی کا انتظار نہیں کیا اور نکل گئے. ان کے لیے مناسب یہ تھا کہ وحی کا انتظار کرتے, جب اجازت ملتی تب نکلتے, لیکن وحی کا انتظار نہیں کیا, اپنے اجتہاد سے فیصلہ کر لیا جو مناسب نہیں تھا, ترک مناسب ہو گیا. تو فنا ادا, پھر جب نکلے تو کشتی میں سوار ہوئے, وہ کشتی بھنور میں پھنسی اور یہ پانی کے اندر ڈالے گئے. فالتقمہ الحوت, اور مچھلی نے ان کو اپنا لقمہ بنا لیا, مچھلی کی پیٹ میں چلے گئے. ایسی تکلیف اور ایسی گھٹن اور ایسی بندش کسی پر نہیں آئی ہوگی. اے بندے, ان کا قصہ یاد کرو. ہم کہتے ہیں کہ ایسی بندش ہماری اوپر آئی ہے, کوئی راستہ نہیں ملتا, ایسی تکلیف آئی ہے, کوئی راستہ نہیں نکلتا. فنادا فی الظلمات, حضرت یونس علیہ السلام نے کئی اندھیروں میں اللہ کو پکارا. کیسی ذات ہے, کتنے اندھیرے تھے, سمندر کا اپنا اندھیرا, پھر رات کا اندھیرا, پھر مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا, اور مچھلی بھی بڑی مچھلی تھی چونکہ وہ پھر سمندر کی تہ تک جانے والی, تین اندھیروں میں. اللہ اکبر, اللہ تعالی سمیع ہے, لسمیع الدعاء, اللہ پاک دعاؤں کو خوب سننے والے ہیں. تو یونس علیہ السلام کی دعا یہ ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, آپ اور آپ ہر عیب سے پاک ہیں, میں ہی خطا واروں میں سے ہوں. فاستجبنا له, ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا. ونجیناہ من الغم, ہم نے ان کو گھٹن سے نجات دی. گھٹن سے, یونس علیہ السلام بڑی گھٹن میں تھے. اذ ناداہ وہو مکظوم, سورۃ القلم میں ہے کہ وہ انہوں نے بڑی گھٹن میں اللہ کو پکارا. کیا کیفیت ہوگی اس مچھلی کی پیٹ کے اندر ان کی. فاستجبنا له, ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا بندے. ونجیناہ من الغم, ہم نے ان کو غم سے نجات دی. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, اور قیامت تک ایمان والوں کو اس کلیمہ کی برکت سے نجات دیتے رہیں گے. کبھی یہ نہ سوچیں کہ یہ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ مدد ہوئی, اور ایک اور بات بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساتھ سنائی. فلولا انہ کان من المسبحین, یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو سنائی کہ اگر ہم اپنی حاجتوں کے اندر, اپنی ضرورتوں کے اندر, اپنی مصیبتوں کے اندر اللہ سے نہیں مانگیں گے. فلولا انہ کان من المسبحین, اگر یونس علیہ السلام یہ دعا نہ مانگتے, اللہ کا ذکر نہ کرتے, للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون, ہم قیامت کے دن تک ان کو مچھلی کی پیٹ میں رکھتے. اللہ رب العزت بڑی قدرت والے, بڑی قدرت والے. اور جن کے ہاں اولاد نہیں ہے وہ اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں, لیکن پھر ایک وقت آتا ہے وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہماری دعا نہیں سنی. وایوب, اور وزکریہ, اور زکریہ علیہ السلام کی دعا بھی یاد کرو. زکریہ علیہ السلام, یہ اللہ تعالیٰ نے وہ واقعات سنائے ہیں جو انسانوں کی نگاہ میں ناممکن تھے, انسانوں کی نگاہ میں ناممکن تھے, جن کاموں کا ہونا ناممکن تھا اللہ رب العزت نے اپنے فضل سے, اپنی قدرت سے کر کے دکھایا. وزکریہ, اور زکریہ علیہ السلام کی دعا بھی یاد کرو. اذ نادا ربہ, حضرت زکریہ علیہ السلام بڑھاپے کی حالت میں, ان کی اہلیہ شدید بڑھاپے کی حالت میں, اور انہوں نے اس موقع پر ایک عجیب منظر دیکھا. وہ بڑھاپے کی حالت میں اصل میں دعا کر نہیں رہے تھے, ان کو ایک حجاب آ رہا تھا اللہ سے, کہیں بے ادبی نہ ہو جائے. انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں ادب ہے, ادب, ایسا ادب ہم تصور نہیں کر سکتے. اور انبیاء علیہ السلام جو دعائیں اللہ سے مانگتے ہیں, انسانوں کی عقل وہاں تک پہنچ نہیں سکتی, تصور کی رسائی وہاں تک نہیں ہے.
اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام کو کامل معرفت ہوتی ہے، اللہ سے مانگ وہی سکتا ہے اس ادب کے ساتھ جس کو اپنے رب کی پوری معرفت حاصل ہو. اس لیے کہا جاتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام جیسی دعائیں مانگیں ہم وہ الفاظ زبان سے کہیں. یہ الفاظ قرآن میں اتارے اس لیے گئے ہیں ہم ان الفاظ کو زبان پر لائیں. ہم اللہ سے اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتے. وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی معرفت کا حق ادا نہیں کیا. کیا مانگنا چاہیے، ہم کیا مانگتے ہیں؟ ایک کریم اربوں دینا چاہتا ہے، اس کو جا کر کہتے ہیں ایک کوڑی دے دو، ایک اٹھنی دے دو، وہ کہتا ہے اربوں لے لو. نہیں، ارب نہیں چاہیے ہمیں، ایک اٹھنی چاہیے. ہماری دعاؤں کی یہ شان ہے، یہ حالت ہے. اور انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں کی عجیب شان ہوتی ہے. اس لیے ہم کیوں نہ انبیاء علیہ السلام کی دعائیں مانگیں جو اللہ نے ہمیں سنائی. حضرت زکریا علیہ السلام اللہ سے ادب کی وجہ سے مانگ نہیں رہے تھے کہ میں بوڑھا ہوں، میری اہلیہ بوڑھی ہیں، اس میں میں اللہ سے کیسے مانگوں. لیکن ایک دن عجیب شان ظاہر ہوئی. ظاہری اسباب چونکہ تھے ہی نہیں، اور اللہ جل شانہ کے ہاں یہ بھی ایک سنت ہے کہ تم دعا بھی مانگو تدبیر بھی کرو. تدبیر تو تھی نہیں، خود بھی انتہائی بوڑھے اور اہلیہ بھی انتہائی بوڑھی، سبب تو تھا نہیں، تدبیر تو تھی نہیں. اس لیے دعا مانگتے وقت حجاب آتا تھا، رک جاتے تھے، کہیں اللہ جل شانہ یہ نہ فرمائے کہ تم نے تدبیر کو ساتھ جمع کیوں نہیں کیا، اس لیے مانگتے نہیں تھے. لیکن ایک دن عجیب ماجرا ہوا. حضرت زکریا علیہ السلام کی کفالت میں حضرت مریم علیہ السلام تھیں، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں، یہ ان کی کفالت میں تھیں، اور مسجد کے محراب میں ان کو رکھا ہوا تھا، جس کا دروازہ بند رہتا تھا، ایک کمرے میں خود ہی کھولتے تھے اور ان کی خبرگیری کرتے تھے. ایک دفعہ تشریف لائے تو اندر داخل ہوئے تو حضرت زکریا علیہ السلام نے بند دروازے ہونے کے باوجود مریم علیہ السلام کے پاس طرح طرح کے پھل دیکھے، طرح طرح کے انواع قسم کے پھل آئے ہوئے. تو انہوں نے مریم علیہ السلام سے پوچھا، یا مریم انا لکی ہذا، یہ پھل کیسے آئے؟ کوئی سبب نہیں، کوئی تدبیر نہیں، کوئی راستہ نہیں. تو مریم علیہ السلام نے جواب دیا، قالت ہوا من عند اللہ، یہ اللہ نے بھیجے ہیں. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جس کو چاہے بغیر حساب کے عطا فرماتے ہیں، وہ تدبیر کا بھی محتاج نہیں. ہنالک دعا زکریا ربہ، یہاں وہ حجاب ختم ہو گیا ان کا اور رب کے درمیان. انہوں نے اس موقع پر دعا مانگی، یہاں مانگی، اے اللہ آپ بغیر تدبیر کے بھی دے سکتے ہیں، بغیر سبب کے بھی دے سکتے ہیں. انہوں نے پھر مانگا، وَذَكَرِيَّا اِذْ نَادَى رَبَّهُ، اور زکریا علیہ السلام کی دعا یاد کرو جو انہوں نے اپنے رب سے مانگا، ربی لا تذرنی فردن، اے اللہ مجھے آپ اکیلا نہ چھوڑیں. اللہ اکبر، انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں ادب ہوتا ہے، ادب. تو ہو سکتا ہے کہ اچھا وارث ہونا ضروری ہے، حالانکہ ہم وارث ہیں، اللہ جل شانہ سب کے وارث ہیں. اس لیے انہوں نے دعا یوں مانگی، ربی لا تذرنی فردا، اے اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑیں. ساتھ ہی جملہ جوڑا، وانت خیر الوارثین، بہترین وارث تو آپ ہی ہیں. دعا میں ادب جمع کیا گیا، کوئی بندہ ایسا ادب نہیں جمع کر سکتا. اللہ سے مانگتے وقت کیسے ادب کی ضرورت، ہم جمع نہیں کر سکتے. انہوں نے فوراً ادب کو جمع کیا، ربی لا تذرنی فردا، اے اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑیں. فوراً اشکال ہو سکتا ہے، اچھا اللہ جل شانہ سب کے والی اور وارث نہیں ہے؟ فوراً ساتھ ملایا، وانت خیر الوارثین، وارث تو آپ ہی سب سے بہتر ہیں. فاستجبنا له، ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا. ووہبنا له یحیٰ، ہم نے ان کو یحیٰ عطا کیا. واصلحنا له زوجہ، ان کی بیوی کو بھی درست کیا، ان کی صحت کو بحال کر دیا. تو اللہ جل شانہ سے مانگنا دعاؤں کے ذریعے سے، اور بار بار اللہ کا دروازہ کھٹکھٹانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، الدعاء سلاح المؤمن، دعا مؤمن کا ہتھیار ہے، دعا مؤمن کا ہتھیار ہے. علامہ ابن القیم الجوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ
ایک تو ہتھیار صحیح ہونا چاہیے، حدیث کی تشریح میں فرماتے ہیں، دوسرا چلانے والا بھی چلانے کی طاقت رکھتا ہو، اور تیسرا درمیان میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، تب نشانہ جا کے لگے گا۔ الدعاء سلاح المؤمن، ہتھیار اچھا ہو۔ ہم وہ دعائیں مانگے جو دعائیں اللہ نے ہمیں سکھائی ہیں، یہ سب سے بہترین ہتھیار ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائے مدین، 7 دن 1 ہفتہ مصر سے مدین تک چلتے ہوئے ان کو ہو گئے تھے، جس میں انہوں نے کھانا نہیں کھایا تھا، درختوں کے پتے توڑ کر گزارا کیا۔ 7 دن مسلسل خوف کی وجہ سے چلے، پیچھے فرعون مصر کی فوج کا خوف، پکڑے جانے کا خوف، قتل ہو جانے کا خوف، اس طرح وہ نکلے۔ 7 دن مسلسل سفر کر کے مدین پہنچے، اور پھر انہوں نے ایک کنویں پر بچیاں الگ کھڑی تھی، ان کی بکریوں کو پانی پلایا، معروف قصہ ہے۔ وہ بچیاں چلی گئیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کوئی جاننے والا نہیں، کسی نے ان سے نہیں پوچھا آپ کہاں سے آئے ہیں، مسافر ہیں، کوئی حاجت ہے، کوئی ضرورت ہے، کسی نے نہیں پوچھا، اور انہوں نے بھی کسی سے عرض نہیں، انہوں نے بھی کسی سے نہیں فرمایا۔ درخت کے نیچے بیٹھ گئے، انہوں نے ایک دعا مانگی ہے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ دعا سکھائی ہے، کاش ہم ان الفاظ سے وہ دعائیں مانگیں۔ کھانے کی ضرورت تھی، موسیٰ علیہ السلام کیا دعا مانگتے، اللہ کھانا دے دے۔ ٹھکانے کی ضرورت تھی، موسیٰ علیہ السلام الگ سے مانگتے، ٹھکانا دے دے۔ امن کی ضرورت تھی، اور عمل کام کی ضرورت تھی، کام کرنا ہے، اجنبی علاقے میں آئے ہیں، کام بھی چاہیے، مشغلہ چاہیے، شادی کی ضرورت بھی ہے، بہترین نیک ماحول بھی چاہیے، کتنی چیزیں چاہیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ایک دعا مانگی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ، اے میرے رب، آپ کی طرف سے کوئی ادنا سی ادنا نعمت ہو، میں اس کا بڑا محتاج ہوں۔ انتہائی احتیاج کا اظہار، انتہائی اعلیٰ درجے کی بندگی ہے، اللہ کے سامنے اظہار کرنا، اے اللہ ہم بڑے محتاج ہیں، ہم ہر نعمت کے محتاج ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو جب صحت ہوئی تو غسل کر رہے تھے، ان کے اوپر سونے کی تتلیاں گرنے لگیں، انہوں نے فوراً سمیٹنی شروع کر دی، تو اللہ جل شانہ کی طرف سے ندا آئی، الم اکن اغنیتک منہا، ہم نے آپ کو اس سے غنی نہیں کر دیا، دل کا غنا نہیں دیا آپ کو، پھر بھی آپ سونے کی چیزیں جمع کرتے ہیں۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام نے فوراً فرمایا، لا غنا عن برکتک، اے اللہ تیری برکت سے کوئی چیز ملے اس سے کبھی کوئی غنا نہیں، ہمیں وہ چیز چاہیے جو آپ کی برکت سے عطا ہو، ہم مستغنی نہیں ہیں۔ کیا ایسی کوئی بندگی ظاہر کر سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرمائیں اور کھانا تناول کرنے کے بعد یوں کہیں؟ میں یہ باتیں آپ سے اس لیے عرض کر رہا ہوں، جو مناجات انبیاء علیہ السلام کی ہیں اور اس میں جو انہوں نے اللہ سے مانگا ہے، ہماری عقل کی رسائی وہاں تک نہیں ہے۔ کیا کوئی ایسی دعا کر سکتا ہے کھانا کھانے کے بعد؟ کیا کسی انسان کی عقل میں اس دعا کا مضمون آ سکتا ہے؟ الحمدللہ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ، تمام تعریفیں صلی اللہ کے لیے ہیں، برکت والی تعریفیں، کثرت کے ساتھ تعریفیں۔ آگے کیا ہے؟ غیر مکفین، اے اللہ یہ کھانا ہمیں کافی نہیں ہے۔ احتیاج، اللہ کی نعمت کے سامنے احتیاج ظاہر کرنا، ہم محتاج ہیں، غیر مکفین، یہ کھانا ہمیں کافی نہیں ہے۔ ولا مودعین، ہم اس کو الوداع نہیں کہہ رہے ہمیشہ کے لیے، ہمیں پھر ضرورت ہے۔ ولا مستغنا عنہ ربنا، اے اللہ کھانے کی نعمت سے ہم مستغنی نہیں ہیں، کسی وقت پیٹ بھر جائے اور کھانے کے ساتھ ہم ایسا معاملہ کریں کہ جیسے ہم مستغنی ہیں، ہمیں ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کھانا روک بھی سکتے ہیں۔ ایک دفعہ ہماری جماعت گئی ہوئی تھی، ایک آدمی مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، اس کو ضیافت کے لیے بلایا کہ آپ کھانا کھا لیں، تو وہ نہیں آ رہے تھے۔ کئی دفعہ ان سے عرض کیا تو وہ تشریف لائے،
بیٹھ گئے دسترخوان پر، لیکن لقمے کے لیے ہاتھ نہیں بڑھایا. تو ان سے درخواست کی گئی کہ جناب آپ کو اگر ضرورت احتیاج نہ ہو تو ایک دو لقمے لے لیں. وہ کہنے لگے کہ 10 سال ہو گئے ہیں میں نے کھانا نہیں کھایا، میرا ایکسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے یہ غدود بننا، جبڑے میں چوٹ لگی، اس کے اندر جو غدود بنتے ہیں لعاب کے وہ بننا بند ہو گیا، تو لقمہ اندر نہیں جا سکتا، تو میں یہ مایا چیزیں لکوڈ چیزیں پیتا ہوں. 5 سال پہلے ایک لقمہ کھایا تھا، وہ گلے میں پھنس گیا تھا، تو ڈاکٹروں نے بڑی مشکل سے اس کو کھینچ کے باہر نکالا، میری جان اس میں جانے والی تھی. ایک لقمہ. ولا مستغنا عنہ ربنا، اے اللہ ہم کھانے سے مستغنی نہیں ہیں، کوئی اس طرح کی احتیاج ظاہر کر سکتا ہے اللہ کے سامنے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے جو دعا مانگی بڑی عجیب ہے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ تھوڑی سی کوئی ادنا سی نعمت ہو میں اس کا بڑا محتاج ہوں. اتنا کہنا ہی تھا تو کتنی نعمتیں ظاہر ہوئیں. ایک لڑکی وہ لڑکیاں جن کی بکریوں کو پانی پلایا تھا وہ آئیں اور کہنے لگی والد صاحب بلا رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی، اللہ کی طرف سے جو انتظامات ہوئے ہیں وہ کیا ہیں؟ مأمن، امن اللہ نے دیا، مأوا ٹھکانہ بھی دیا، مأکل کھانا بھی دیا، اور عمل کام بھی دیا، زواج شادی بھی کرائی، اور سحر و صالح بہترین سسرالی رشتہ دار دیے، یعنی شعیب علیہ السلام کے گھر میں شادی ہوئی، بہترین سسرالی رشتہ دار، سحر و صالح اور بیعت طیبہ، اور بہترین ماحول عطا کیا نیک جو وہ چاہتے تھے. ایک چھوٹی سی دعا، اے اللہ تھوڑی سی بھی کوئی نعمت ہو میں محتاج ہوں، اللہ نے فرمایا سب کچھ آپ لے لیں. یہ دعائیں مجھے اور آپ کو سکھائی گئی ہیں. تو ہتھیار صحیح ہو اور پھر چلانے والا بھی صحیح ہو، ہتھیار چلانا جانتا ہو. اس لیے چند چیزیں ایسی ہیں اگر وہ انسان کے اندر ہوں تو دعاؤں کی قبولیت بڑھ جاتی ہے. جس کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی دعائیں سنانے کے بعد مجھے اور آپ کو سنایا، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، انبیاء علیہ السلام نیک کاموں میں بہت تیزی کرتے تھے، آگے بڑھتے تھے. ویدعوننا رغبا ورہبا، خوشی میں بھی اور تکلیف دونوں حالتوں میں دعائیں کیا کرتے تھے. لہذا آسانی غم اور دکھ میں جیسے اللہ کو یاد کیا جاتا ہے، آسانی کے حالات میں بھی اللہ کو یاد کرنا، اور اللہ کے سامنے وہ دب کے رہتے تھے. وَكَانُوا مِنَ الْخَاشِعِينَ، عاجز تھے، خدا نہ خواستہ وہ مجاہر نہیں تھے. اللہ کے سامنے گناہ کرنا، سینہ تان کر، یہ مجاہر ہوتا ہے، ایسے نہیں تھے وہ لوگ. یہ تین خوبیاں ہونا ضروری ہیں دعائیں مانگنے والوں کے لیے. اور پھر رکاوٹ کیا ہے کہ آدمی کے ہتھیار بھی مضبوط ہے، چلانے والا بھی مضبوط ہے، لیکن رکاوٹ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند رکاوٹیں بیان فرمائی ہیں جس کے سبب سے دعائیں قبول نہیں ہوتی. ان میں سے ایک رکاوٹ یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء ورب ویقول یا ربی یا ربی. ایک آدمی وہ ہے جو لمبے لمبے سفر کرتا ہے، یعنی حرم کا سفر، جہاں دعاؤں کی قبولیت کے مقامات ہیں، چاہے وہ ملتزم ہے، چاہے وہ حجر اسود ہے، چاہے وہ مقام ابراہیم ہے، اور چاہے وہ میزاب رحمت اور حطیم ہے، یا وہ ماء زمزم کو پیتے وقت دعا مانگنا ہے، یا صفا مروہ کے درمیان سعی کرتے وقت دعا مانگنا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر کھڑے ہو کے ان کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگنا ہے. کتنی قبولیت کے مقامات ہیں، کتنے قبولیت کے مقامات جمع ہیں. وہ لمبے لمبے سفر کرتا ہے. عرفہ کا میدان خود حجاج کے لیے قبولیت کا مقام ہے، جس میں اللہ جل شانہ فرشتوں کو گواہ بنا کے فرماتے ہیں کہ تم گواہ رہو، میں نے ان کی مغفرت بھی کر دی، اور جن کی مغفرت انہوں نے مانگی ہے میں نے ان کی مغفرت بھی کر دی ہے. ساری جگہ موجود ہیں. یطیل السفر، اس لمبے سفر پہ جا کر اس نے دعاؤں کا اہتمام کیا،
اور وَيَمُدُّ يَدَئِ، دعا بھی ایسے مانگی، ایسے ہاتھ اٹھا کر۔ جب انسان بڑا مجبور ہوتا ہے اور مستر ہوتا ہے، کوئی راستہ نہیں ہوتا اور اس پر کیفیت طاری ہوتی ہے، تو کبھی یوں ہاتھ اٹھاتا ہے وَيَمُدُّ يَدَئِ، جیسے بعض جگہوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفہ میں دعائیں مانگی تو آپ کی بغل کی سفیدی ظاہر ہو جاتی، بغل کی سفیدی۔ يَمُدُّ يَدَئِهِ إِلَى السَّمَاءِ، یوں دعائیں مانگتے ہیں یوں، لیکن مَطْعَمُهُ حَرَامٌ، مَشْرَبُهُ حَرَامٌ، مَلْبَسُهُ حَرَامٌ، غُزِّيَ بِالْحَرَامِ فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، ان کا لباس حرام ہے، ان کا کھانا حرام ہے، ان کا پینا حرام ہے، ان کو غذا حرام کی دی گئی ہے، فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، تیرا اللہ ان کی دعائیں کیسے سنے؟ سب سے بڑی رکاوٹ رزق حرام، رزق حرام دعاؤں میں رکاوٹ ہے، رزق حرام۔ اور پھر دوسری رکاوٹ یہ ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہ کرنا، محدثین نے اس کو بیان فرمایا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہ کرنا، لوگوں کو نیکی کی تلقین نہ کرنا، برائی سے نہ روکنا، بہت بڑی رکاوٹ ہے دعاؤں کے اندر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ، تم لوگ نیکی کی تلقین کیا کرو، برائی سے روکا کرو، لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِّنْهُ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اگر یہ کام نہ کرو اور اللہ تمہیں پکڑ لے۔ ثُمَّ تَدْعُونِ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ ثُمَّ تَدْعُونَهُ، پھر وہ اللہ سے مانگے اور اللہ ان کی دعائیں قبول نہ کرے۔ ایک بہت بڑی رکاوٹ نیکی کی تلقین نہ کرنا اور برائی سے نہ روکنا بھی ہے۔ اور ایک تیسری رکاوٹ جو دعا میں ہے وہ یہ ہے، دعائیں کرتے کرتے یوں کہنا، اللہ نے ہماری دعا قبول نہیں کی، بہت عرصے تک دعا مانگی، نتیجہ ظاہر نہیں ہوا، اور یوں کہنا کہ اللہ نے ہماری دعا قبول نہیں کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، اللہ جل شان اس وقت تک اپنے بندے کی دعائیں قبول فرماتے رہتے ہیں جب تک وہ جلد بازی نہ کرے۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا، مل استعجال، جلد بازی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ یوں کہے، قد دعوت فلم یستجب لی، میں نے اللہ سے مانگا تھا، اللہ نے میری دعا کو قبول نہیں کیا۔ یہ الفاظ کبھی زبان پر نہ آئے۔ یاد رکھیے گا، آدمی اللہ سے مانگ رہا ہو اور مانگتے وقت اور پھر مانگ رہا ہو اور انتظار کر رہا ہو، یا اللہ میری مشکل آسان ہو جائے، اللہ تعالیٰ نے بعض نبیوں کی قبولیت دعا کو 40-40 سال بعد ظاہر کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی جو دعا ہے کرب میں، جو کنویں میں مانگی گئی، اس کا اظہار 40 سال کے بعد ہوا۔ اور جو دعا موسیٰ علیہ السلام نے مانگی ہے اپنی قوم کی نجات کے لیے، وہ 40 سال بعد اس کی قبولیت ظاہر ہوئی، ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد۔ بعض ایسی دعائیں بھی ہوں گی۔ تو وہ جو عرصہ ہے انتظار کا، وہ کیا ہے جس میں ہم مانگ رہے ہیں دعا قبول نہیں ہو رہی، انتظار ہو رہا ہے، ہم امید پہ لگے ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، افضل العبادت انتظار الفرج، دعا مانگتے وقت قبولیت کے انتظار کا وقت، دعا مانگتے وقت قبولیت کے انتظار میں رہنا، یہ سارا وقت افضل ترین عبادت میں شمار ہوتا ہے، افضل ترین عبادت اللہ ہمیں عطا فرما رہے ہیں۔ اور چوتھی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ قطع رحمی کی اور گناہ کی دعا نہ کی جائے، قطع رحمی اور گناہ کی دعا نہ کی جائے، یہ اللہ قبول نہیں فرماتے۔ اور جب بھی آدمی دعا کرتا ہے، تین چیزیں ضرور عطا ہوتی ہیں، اما ان یعجل لہ فی الدنیا، یا تو دنیا میں وہی دعا قبول کر لی جاتی ہے، او یدخر لہ فی الآخرہ، یا آخرت میں اس کو ذخیرہ بنا دیا جاتا ہے، اور تیسری چیز، یا اللہ جل شانہ اس سے کوئی تکلیف دور فرما دیتے ہیں جس کی دوری کی دعا اس نے مانگی بھی نہیں ہوتی۔ صحابہ کرام سن کر کہنے لگے، اذن نقصر یا رسول اللہ، اگر ایسا ہے تو پھر تم اللہ سے خوب مانگا کریں گے، یہ تو ہر دعا ہی قبول ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بھی خوب عطا فرمانے والے ہیں۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ ہم اپنے رمضان کے اوقات کے اندر اپنی دعا کی قوت کو بھی بڑھائیں، چھوٹی چھوٹی حاجتیں اور ضرورتیں مانگتے رہا کریں، چھوٹی چھوٹی حاجتیں، اے اللہ میں سفر میں جا رہا ہوں مجھے سگنل بند نہ ملے، چھوٹی سی دعا، اے اللہ میں سفر میں جا رہا ہوں سفر آسان ہو جائے، اے اللہ میرا کھانا کھانے کو دل کر رہا ہے فلاں اچھا کھانا مجھے عطا فرما دیں، ہر چیز ہمارے اختیار میں ہے،
ہم لے سکتے ہیں، لیکن مانگنا اللہ سے ہے. اے اللہ آپ عطا فرمائیں، اے اللہ آپ عطا فرمائیں، زبان سے بھی نہ کہیں، دل دل میں کہتے رہیں. یہ بہترین ذکر اور اللہ سے بہترین تعلق کا ذریعہ ہے. اس کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.